الله أكبر الله أكبر الله आप हजरात की मोहब्बत और अहबाब का इसरार मुझे मजबूर कर रहा है कि कुछ बातें जरूर आपके सामने रख दूं। मैंने इस नशस्त में आयतल कुर्सी की एक सरसरी तफसीर करने का इरादा किया है। सबसे पहले आयतल कुर्सी की फजीलत के ताल्लुक से जो बात हदीथ पाक में आई है वो पहले से मात फरमा लें। इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह किताब व फवाइलुल कुरान में आयतल कुर्सी के ताल्लुक से हज़रत उबै इब्न काब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से एक रिवायत इस तरह लाए हैं, वान उबै इब्न काब अल अंसारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أبا المنذر أي آية من كتاب الله معك أعظم قال قلت الله ورسوله أعلم قال أتدري أي آية من كتاب الله معك أعظم قال قلت الله لا إله إلا هو الحي القيوم قال فضرب في صدري وقال ليهنك العلم أبا المنذر رواه مسلم في كتاب فضائل القرآن। यह रिवायत उबै इब्न काब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से इमाम मुस्लिम किताब फ़ज़ाइल कुरान में लाए। वो फरमाते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दफ़ा इरशाद फरमाया बतौर सवाल के ऐ अबू मुंज़िर, ये हज़रत उबै इब्न काब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की कुन्नियत है, ये बताओ कि क़ुरान हकीम की आयात में से कौन सी आयत सबसे ज़्यादा अज़ीम है। तो अदबन, जबकि सवाल का जवाब हज़रत उबै इब्न काब को मालूम है, अदबन ये फरमा रहे, एहतरामन ये फरमा रहे कि अल्लाह व रसूलहु आलम, अल्लाह और उसके रसूल को इस सिलसिले में ज़्यादा इल्म है। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सवाल को रिपीट फरमाया अतदरी अय्यु आयतिम मिन किताबिल्लाहि माका आज़म, नहीं बताओ कि कुरान की आयत में से कौन सी आयत सबसे ज्यादा अजीम है। तो चूंकि हजरत उबै इब्न काब रजी अल्लाह तआला अन्हु को इस सवाल का जवाब मालूम था, जब उन्होंने देखा कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इसरार है तो जवाब उन्होंने दिया कि अल्लाह के रसूल, मेरी निगाह में पूरे कुरान की आयत में सबसे अजीम आयत आयतुल कुर्सी है। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे सीने पर हाथ मारा, फ़ज़रबा फ़ी सदरी, मेरे सीने पर हाथ मारा, वकाल और कहा लियहनिकल इल्म अबल मुंज़िर, ए अबू मुंज़िर अल्लाह तुम्हें तुम्हारा इल्म मुबारक करे। यानी तुमने बिल्कुल परफेक्ट जवाब दिया, सही जवाब। बात वाज़ह होकर के सामने आई कि कुरान की तमाम आयत में सबसे आला दर्जे की और सबसे अजीम आयत अगर कोई है तो वो आयतल कुर्सी है। इस मकाम पर एक सवाल उठता है कि आखिर अल्लाह तबारक व ताला ने इसी आयत करीमा को आजम आयत होने का क्यों शरफ बख्शा है। इस सवाल को इसी मकाम पर हल कर लेते हैं। जवाब उसका यह है कि किसी भी मसलक और किसी भी दीन की बुनियाद अकीदा होता है और उनमें सबसे ज्यादा अहम चीज और सबसे ज्यादा अहम अकीदे तौहीद को गर्दाना जाता है। और आपको मालूम है कि अकीदा जितना मजबूत और मुस्तहकम होता है दीन की और मजहब की इमारत उतनी ही ज्यादा मुस्तहकम और मजबूत होती है। अगर बुनियाद कमजोर हो जाए
تو عمارت بھی ہمیشہ ماریز خطر میں رہے گی, کمزور ہی رہے گی. لہذا ضرورت اس بات کی ہے کہ عقیدے کو پہلے مضبوط کیا جائے, اور تمام عقائد میں سب سے زیادہ چیز جو مضبوط کیے جانے کے لائق ہے اور مستحکم کیے جانے کے لائق ہے وہ ہے عقیدہ توحید. جنہوں نے احادیث کا اور قرآن حکیم کا گہرا مطالعہ کیا ہوا ہے ان پر یہ بات مخفی نہیں ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے جتنے رسل دنیا میں امم کی طرف مبعوث کیے ہیں تمام انبیاء اور رسل نے سب سے پہلا پیغام اور سب سے پہلا سبق اور سب سے فرسٹ لیسن جو اپنی امت کے سامنے رکھا ہے وہ یہی درس توحید ہی تھا. اور آپ اگر انبیاء کی زندگیوں میں غور کیجئے تو ایک بات عجیب آپ کو سامنے آپ کے آئے گی, وہ یہ کہ انبیاء کی دعوت کا آغاز بھی توحید ہی تھا اور ان کی دعوت دین کا نقطہ وسط بھی توحید ہی تھا اور ان کی دعوت دین کا نقطہ اختتام بھی توحید ہی تھا. آپ قرآن کو از اول تا آخر پڑھتے چلے جائیے, آپ کو یہی معلوم ہوگا کہ انبیاء کرام نے سب سے پہلے عقائد میں عقیدہ توحید کو لوگوں کے دلوں میں جمانے, مضبوط کرنے اور مستحکم کرنے میں بڑی محنت کی ہے اور اس کے لیے سالہا سال صرف کیے. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ سب سے پہلے عقیدہ کو مستحکم کر لیا جائے. اور اس آیت کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے اپنی صفات کی توحید بیان فرمائی. ایک ہے توحید فی الذات, ایک ہے توحید فی الصفات. تو توحید فی الذات کی بحث تو سورہ اخلاص کے اندر ہے, اسی وجہ سے سورہ اخلاص کا درجہ تمام سورتوں میں سب سے زیادہ بڑھا ہوا ہے. میں اس کی فضیلت بھی اسی مقام پر بیان کر دوں تاکہ دونوں سورتوں میں جو ربط ہے گہرا وہ ربط واضح ہو جائے. وہ روایت حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حضرت امام مسلم کتاب و فضائل القرآن میں لائے ہے. روایت اس طرح ہے, وعن ابی دردائی رضی اللہ تعالیٰ عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال ایعجز احدکم ان یقرأ فی لیلۃ ثلث القرآن قالوا وکیف یقرأ قال قل هو اللہ احد یقدر ثلث القرآن رواہ مسلم فی کتاب فضائل القرآن. حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا صحابہ کرام کو مخاطب کر کے, کیا تم میں سے کوئی اس بات سے عاجز ہے کہ ہر رات تہائی قرآن پڑھ لے وے؟ تو صحابہ کرام نے کہا کہ اللہ کے رسول یہ کیسے ممکن ہے کہ ایک آدمی تہائی قرآن ہر روز پڑھ لے ہر رات کو پڑھ لے؟ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی آدمی سورہ اخلاص کو ہر رات پڑھ لے تو یہ سورہ اخلاص 1/3 قرآن کے برابر ہے. سورہ اخلاص کا پڑھنے والا ثلث قرآن کا پڑھنے والا ہوگا. تو سورہ اخلاص قرآن کی تمام سورتوں میں سب سے اعلیٰ درجے کی سورت ہے, سب سے اعظم سورت ہے, اس وجہ سے کہ اس کے اندر اللہ کی توحید فی الذات کو واضح کر کے بیان کیا گیا ہے. اور قرآن کی تمام آیات میں سب سے اعلیٰ درجے کی اور سب سے عظیم آیت آیت الکرسی اس وجہ سے ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس میں اپنی توحید فی صفات کا تفصیل سے بیان کیا ہے. ثلث قرآن کے برابر کیوں ہے؟ اس لیے کہ اس کے اندر اللہ تبارک و تعالی کی توحید فی ذات پر بحث ہے. اور آیت الکرسی تمام آیات میں سب سے زیادہ عظیم اور افضل اس وجہ سے ہے کہ اس آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالی کی توحید فی صفات پر بڑی تفصیلی بحث پائی جاتی ہے اور بڑی تفصیل سے بحث کی گئی ہے اس آیت کریمہ میں. اس سے پہلے کہ ہم اس سورہ کریمہ کی آیت کریمہ کی تفسیر کی طرف آئیں, اس کی ایک فضیلت اور آپ کی نگاہوں کے سامنے لے آئیں تو اچھا ہوگا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی فضیلت بیان کی ہے. امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ اس روایت کو کتاب الزکات میں لائے ہیں, اور اگر میرا حافظہ غلطی نہیں کر رہا ہے تو اس روایت کے راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, کہ بیت المال کے چور کو جب انہوں نے دو بار پکڑا تو دو بار بہانہ کر کے وہ نکل گیا, لیکن تیسری بار نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے انہیں معلوم ہو گیا کہ یہ چور حقیقت میں انسان نہیں ہے بلکہ شیطان ہے. تو شیطان نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ کہا کہ اگر تم مجھے اس بار چھوڑ دو تو میں تمہیں ایک نسخہ بتاتا ہوں, بڑی شاندار بات بتاتا ہوں. تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ
جو دین کے علم کے بڑے شائط تھے انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے اگر تو دین کے تعلق سے کوئی اچھی بات بتاتا ہے تو میں تجھے چھوڑ دوں گا. اس نے کہا کہ میں آیت الکرسی کی فضیلت بیان کرتا ہوں. آیت الکرسی کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے ایسا پاور رکھا ہے کہ کوئی آدمی اگر رات کو پڑھ لے وے تو رات بھر شیطان اس کے قریب نہیں آئے گا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صبح کے وقت جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پہنچے کہا کہ اے اللہ کے رسول, شیطان نے آیت الکرسی کی فضیلت کے تعلق سے یہ بات کہی ہے, یہ بات صحیح ہے؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, شیطان اگرچہ جھوٹا ہے لیکن وہ اپنی اس بات میں سچا ہے, سچ مچ آیت الکرسی کی وہی فضیلت ہے کہ اگر کوئی آدمی رات میں آیت الکرسی کی تلاوت کر لے تو رات بھر کوئی شیطان اس کے قریب نہیں آئے گا اور شیطان سے اس کو کوئی تکلیف نہیں پہنچے گی. اور کسی کو اگر سرکش شیطان نے پکڑ رکھا ہے اور اسے تکلیف پہنچا رہا ہے, اگر آیت الکرسی کا عمل آدمی کے پاس ہے اور صدق دل کے ساتھ اگر کوئی آدمی آیت الکرسی کی تلاوت کر کے اس آدمی کو اوپر دم کر کے, شیطان بھاگ جائے گا. اللہ تبارک و تعالی نے اس کے اندر پاور کیوں رکھا ہے؟ وہ در حقیقت توحید کا پاور ہے. اس لیے کہ شیطان کو سب سے زیادہ چڑھ اگر کسی چیز سے ہے توحید سے. وہ یہ نہیں چاہتا کہ لوگ ایک اللہ کے ماننے والے بنیں, توحید کے ماننے والے بنیں, موحد بنے. شیطان کو یہ قطعاً پسند نہیں ہے. لہذا اس کی تمام تر کوشش یہی ہے کہ کسی بھی طریقے سے انسان کو مشرک بنا دے وے, اس کی زندگی میں شرک کو لے آئے اور دانستہ نہ یا نہ دانستہ طور پر اسے شرک کی گندگی میں اور شرک کی غلاظت میں ڈھکیل دے وے. توحید سے شیطان کو بہت چڑھ ہے اور چونکہ اسی پاور کا تذکرہ اس آیت کریمہ میں بھی بڑی تفصیل کے ساتھ کیا گیا ہے اور چونکہ شیطان کو بڑی تکلیف ہوتی ہے توحید کے بیان سے, لہذا چونکہ اس آیت کریمہ کے اندر توحید کا ایک تفصیلی بیان ہے, اس کو سننے کے بعد شیطان تو وہاں رک ہی نہیں سکتا. لہذا اگر کسی کو سرکش شیطان لگا ہوا ہو اور یہ آیت الکرسی وہاں پڑھ دی جائے تو شیطان وہاں ٹھہر نہیں سکتا, بھاگ ہی جائے گا. یہ تھا اس آیت کریمہ کے تعلق سے ایک ہلکا سا مبحث اور اس پر ایک سرسری نظر. اس آیت کریمہ کی تفسیر کی طرف اب بلا کسی تمہید کے ہم آ رہے ہیں. اگر اس آیت کریمہ میں آپ غور کیجئے تو آپ کو پتا چلے گا کہ اس کے اندر کل 10 جملے ہیں. اس پوری آیت کے اندر 10 جملے ہیں, یعنی یہ آیت کریمہ 10 جملوں پر مشتمل ہے اور اس کا پہلا جملہ دعویٰ ہے اور بقیہ کے 9 جملے اسی دعوے کی دلیل ہیں. نہیں سمجھے؟ یہ پوری کی پوری آیت 10 جملوں پر مشتمل ہے, یعنی اس آیت کریمہ میں 10 جملے ہیں اور پہلا جملہ دعویٰ ہے اور بقیہ کے 9 جملے اسی دعوے کی دلیل ہیں. دعویٰ کیا ہے؟ اللہ لا الہ الا ہو, اللہ کے علاوہ کوئی بھی الہ نہیں. کتاب التوحید کی ایک شرح کی گئی ہے فتح المجید, اس کے اندر یہ بتایا گیا ہے کہ الالہ یہ معنی میں المالوح کے ہے اور المالوح کہتے ہیں الذی یستحق العبادہ, کہ الہ کہتے ہیں جو حقیقت میں عبادت کا مستحق ہو. تو الہ کا مطلب یہ ہوا جو حقیقت میں عبادت کا مستحق ہو. اب ترجمہ کیا ہوا؟ اللہ ہی حقیقت میں عبادت کا مستحق ہے, اس کے علاوہ کوئی بھی عبادت کا مستحق نہیں ہے. یہ دعویٰ ہے. دعویٰ کیا ہے؟ دعویٰ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہی عبادت کا مستحق ہے. عبادتیں کئی قسم کی ہیں, سجدہ عبادت ہے لہذا اللہ ہی سجدے کا مستحق ہے, رکوع عبادت ہے اللہ تبارک و تعالی ہی مستحق ہے رکوع کا, نظر و نیاز عبادت ہے لہذا نظر و نیاز صرف اللہ تبارک و تعالی ہی کے لیے ہے اور اللہ ہی تبارک و تعالی اس کا مستحق ہے. تو جتنی بھی عبادتیں ہیں تمام عبادت کا مستحق صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالی ہے. یہ دعویٰ ہے. دعویٰ سمجھ میں آ گیا کہ تمام عبادات کا مستحق اللہ ہی ہے. سجدہ
उसी के लिए है, रुकू उसी के लिए है, नजर व नियाज उसी के लिए है, और उसके उसी के रास्ते में खर्च करना ही असल है, और उसी का रास्ता इस लायक है कि उसमें खर्च किया जाए। तमाम इबादतों का मुस्तहिक वही है। सवाल यह है कि उसके अलावा और कोई इबादत का मुस्तहिक क्यों नहीं है? उसका पहला जवाब, मैंने बताया नहीं कि पहला जुमला दावा है और बकिया के 9 जुमले उसी दावे की दलील हैं। अल्लाह ही तमाम इबादत का मुस्तहिक, सजदा उसी के लिए, रुकू उसी के लिए, नजर नियाज उसी के लिए, मदद उसी से मांगी जाए, मुश्किल कुशा उसी को समझा जाए, हाजत रवा उसी को समझा जाए, बेटा बेटी उसी से मांगा जाए, मुसीबत में उसी को पुकारा जाए, तकलीफ में उसी को पुकारा जाए। क्यों? दूसरे को कुछ पुकारा जा सकता? दूसरा इन तमाम इबादात के लायक क्यों नहीं? क्यों? इसलिए कि अल्लाह जिंदा है, अल हय, दलील है। इसका मतलब यह हुआ कि जो मर गए वो इबादत के मुस्तहिक नहीं है, ये दलील है। अल-हज, जो जिंदा है वही इबादत का मुस्तहिक है, जो मर गया
نہ اس کے لیے سجدہ ہے, نہ اس کے لیے رکوع ہے, نہ اس کے لیے نظر و نیاز ہے, نہ اس سے مدد مانگی جا سکتی ہے, نہ اسے مشکل کشا سمجھا جا سکتا ہے, نہ اسے حاجت روا مانا جا سکتا ہے, اور نہ اسے مصیبتوں میں پکارا جا سکتا ہے. زندہ ہے وہ, اس دعوے کی دلیل ہے. قرآن حکیم کی آیات پر اگر غور کر لیا جائے تو مزید ادھر ادھر بھاگنے کی ضرورت نہیں, سارے سوالات کے جواب تو یہی. تو وہ زندہ ہے. اچھا آپ ایک سوال کر سکتے ہیں اسی مقام پر, زندہ تو ہم بھی ہیں, زندہ تو ہم بھی ہیں, لہذا ہم سے کیوں نہیں مدد مانگی جا سکتی؟ جواب دیا گیا صرف زندہ نہیں ہے وہ, الحی ہے. حیون معنی زندہ, وہ الحی ہے. کیا مطلب؟ حقیقی حیات سے متصف. اور ہم کیسے زندہ ہیں؟ ہم حقیقی حیات سے متصف نہیں ہیں, ہماری حیات آج حیات دائمی ہے, وہ ہمیشہ زندہ رہنے والا ہے, اور ہماری حیات تو حیات عارضی ہے. اس حیات کا کیا ہے؟ لہذا جو حیات عارضی سے متصف ہو وہ قطعاً عبادت کا مستحق نہیں ہے, نہ تو وہ سجدے کا مستحق ہے, نہ وہ تو رکوع کا مستحق ہے, اور نہ تو اسے مشکل کشا ہی تسلیم کیا جا سکتا ہے. یہ ہے الحی کا معنی. ٹرین دیکھا ہے؟ ٹرین, اس میں ایک انجن لگا ہوتا ہے آگے, اور تمام کے تمام ڈبے اسی انجن سے جڑے رہتے ہیں. اب میں یہ پوچھتا ہوں کہ انجن کی حرکت اصلی ہے یا ڈبوں کی؟ انجن کی حرکت حرکت اصلیہ ہے. منطقی ذہن رکھنے والے اس پوائنٹ کی طرف آ جائیں. انجن کی حرکت حرکت اصلیہ, اور ڈبوں کی حرکت حرکت طبعیہ, تیسے طبعیہ, اسی کے تابع ہے. اگر انجن رک جائے تو ڈبے رک جاتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ انجن کی حرکت حرکت اصلیہ سے متصف ہے, بقیہ ڈبے اسی حرکت کے تابع ہے, ان کے اندر حرکت نہیں ہے. یہی مثال ہے ہماری حیات کی اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی حیات کی. وہ حیات حقیقی سے متصف ہے اور ہم جو زندہ ہے اسی کی دی ہوئی حیات سے ہے. جیسے کہ ڈبا جڑ جائے انجن سے تو ڈبا جب تک اسی وقت تک چلے گا جب تک انجن چلتا ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ حقیقی حیات سے متصف ہے. ہم کو جو حیات ملی ہے وہ حیات حیات عارضی حیات طبعی ہے, بعد میں ملی ہے ہمیں, اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی حیات اور موت کو بنیاد بنا کر ایک بڑی کہی ہے. آیات قرآنی ملاحظہ ہو, اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, یا ایھا الناس انتم الفقراء الى اللہ والله الغنی الحمید, ان یشاء یذھبکم ویاتی بخلق جدید وما ذلک علی اللہ بعزیز, ولا تزر وازرۃ وزر اخرى وان تدع مثقلۃ الى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى انما تنذر الذين يخشون ربهم بالغیب واقاموا الصلاۃ واتوا الزکاۃ ومن تزکى لنفسه ومن تزکى فانما يتزکى لنفسه والیہ المصیر وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور. آیات رکو سے شروع ہو رہی ہیں, وہیں سے شروع ہو رہا ہے رکو, کہ اے دنیا کے تمام انسانوں, یا ایھا الناس, اس ناس میں نبی بھی داخل ہیں, رسل بھی داخل ہیں, اولیاء بھی داخل ہیں, اور مرشدین بھی داخل ہیں, سارے کے سارے لوگ داخل ہیں, اور سب کو خطاب کر کے کہا جا رہا ہے تم سب کے سب محتاج ہو, فقراء الى اللہ, سب پہ سب محتاج ہو. انبیاء بھی اسی کے محتاج, اولیاء بھی اسی کے محتاج, مرشدین بھی اسی کے محتاج, کتب بھی اسی کے محتاج, ابدال بھی اسی کے محتاج, کائنات کا ذرہ ذرہ اسی کا محتاج ہے. اور میں یہ کہوں تو بیجا نہ ہوگا کہ اگر اللہ تبارک و تعالی کی عطا کا سایہ ایک لمحہ کے لیے بھی کسی ذرے سے ہٹ جائے تو اگلے لمحے اس ذرے کے بقا کی کوئی گارنٹی نہیں دی جا سکتی. اللہ تبارک تعالیٰ فرماتا ہے وما يستوي الأعمى والبصير, اندھے اور بینا دونوں برابر نہیں ہو سکتے. دیکھو ایک تمہید مانی جا رہی, اور یاد رکھو کہ قرآن حکیم کوئی زائد بات نہیں کہتا ہے, اور جب وہ کسی بات کو تمہید کے بعد بیان کرے وہ بات نہایت اہم ہوتی ہے. ایک بات آگے کہی جا رہی اس کے لیے تمہید باندھ رہا ہے اللہ. تمہید کیا باندھ رہا ہے؟ وما يستوي الأعمى والبصير, اندھے اور بینا برابر ہو سکتے؟ جواب نہیں. ولا الظلمات ولا النور, کیا تاریکی اور روشنی دونوں برابر ہو سکتے؟ جواب نفی میں ہے. ولا الظل ولا الحرور, کیا دھوپ اور چھاؤں دونوں برابر ہو سکتے؟ نہیں. تو جس طرح اندھے اور بینا دونوں برابر نہیں ہو سکتے, جس طرح تاریکی اور روشنی دونوں برابر نہیں ہو سکتے, اسی طریقے سے دھوپ اور چھاؤں برابر نہیں ہو سکتے, تو وما يستوي الأحياء والأموات, مردے اور زندے برابر نہیں ہو سکتے.
مردے اور زندہ برابر نہیں ہو سکتے, اللہ زندہ ہے اور بقیہ جو مر گئے وہ مردہ ہیں, دینے والا زندہ ہوتا ہے, مردہ نہیں دے سکتے. ان اللہ یسمع من یشاء وما انت بمسمع من فی القبور. رہا معاملہ ان کو سنانے کا تو اے ہمارے حبیب آپ جو قبروں میں ان کو نہیں سنا سکتے, اللہ جس کو چاہے سنا سکتا ہے کسی کی بات, لیکن آپ کسی قبر والے کو اپنی بات نہیں سنا سکتے. تو میں یہ کہنا چاہتا تھا کہ یہاں اللہ تبارک و تعالی نے تمہید بات کر کے ایک حقیقت بیان کی ہے, کیا کہ جس طریقے سے اندھے اور بینا دونوں برابر نہیں ہو سکتے, تاریکی اور روشنی دونوں برابر نہیں ہو سکتے, دھوپ اور چھاؤں دونوں برابر نہیں ہو سکتے, اسی طریقے سے زندہ اور مردے برابر نہیں ہو سکتے. تو اللہ تبارک و تعالی زندہ ہے, لہذا زندے ہی سے مانگا جائے. سوال یہ ہے یہ زندہ ہے کیا کبھی مر جائے گا؟ ایک سوال اٹھتا ہے نا, ایک سوال اٹھتا ہے کبھی مر جائے گا؟ ہاں, اس سوال کا جواب قیوم سے دیا گیا ہے, الحی القیوم, نہ کبھی نہیں مرنے والا, ہمیشہ قائم رہنے والا ہے. اس کی حیات کو کبھی دھکا پہنچنے والا نہیں ہے, وہ ہمیشہ قائم رہنے والا ہے. یہ اس صبح کا جواب ہے کہ کیا کبھی مر جائے گا, کیا کبھی مر جائے گا, اس صبح کا جواب دیا گیا, نہیں قائم رہنے والا ہے. پھر ایک شبہ اٹھتا ہے, اچھا یہ جو قائم ہے اس کی زندگی کچھ کھا کر ہے, کھاتا ہے کچھ؟ ارے ہندوؤں کے دیوتا تو سوم رس پی کر زندہ رہتے ہیں, سوم رس پی کر زندہ رہتے ہیں, تو کیا مسلمانوں کا اللہ بھی کچھ کھا کر زندہ رہتا ہے؟ تاکہ نہیں, القیوم ہے وہ, وہ اپنی ذات سے قائم ہے اور پوری کائنات کی بقا بھی اسی کی وجہ سے ہے. وہ کسی کھانے کا محتاج نہیں, کسی پینے کا محتاج نہیں, وہ اپنی ذات سے قائم ہے, وہ سوم رس پی کر نہیں زندہ رہتا. ارے جو کھائے پیے وہ کبھی معبود نہیں ہو سکتا, اللہ لا الہ الا اللہ, جو کھائے اور کھا کر زندہ رہے وہ کبھی بھی معبود نہیں بن سکتا. اللہ تبارک و تعالی نے عیسائیوں کا رد کرتے ہوئے کہا کہ تم حضرت مریم کو اللہ کی بیوی مانتے ہو, عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا مانتے ہو؟ ہاں مانتے. کانا یا کلانی توام, دونوں کھانا کھاتے تھے. جواب دیجیے, مریم معبود؟ ہاں معبود. عیسیٰ ابن اللہ معبود؟ معبود. لیکن حال یہ ہے کہ کانا یا کلانی تو عام, دونوں کھانا کھا کر زندہ رہتے تھے, اور جو کھانا کھا کر زندہ رہے وہ کبھی معبود نہیں ہو سکتا. ارے معبود کے لیے ضروری ہے کہ وہ قیوم ہو, کچھ کھا کر زندہ نہ رہے, اس کی حیات حیات حقیقی ہو, وہ متصف بالحیات ہو اور متصف بالحیات بالحقیقت ہو. ایک سوال اور اٹھتا ہے یہاں, ٹھیک ہے مانتے ہیں وہ زندہ ہے, ہمیشہ رہے گا, کبھی مرے گا نہیں, کچھ کھا کر زندہ نہیں رہتا. ایک سوال اور اٹھتا ہے کہ ایک آدمی مانگ رہا ہے کوئی تکلیف ہے اسے, تو کیا کوئی ایسا لمحہ بھی ہے کہ ہاتھ اٹھائے اور یہ اللہ سو رہا ہو, اس کی آواز اس تک نہ پہنچتی ہو؟ جواب دیا گیا اس شبہ کا, لا تاخذہ سنۃ ولا نوم. ارے جب بھی ہاتھ اٹھاؤ ڈر کھلا ہوا ہے.